شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. آج کا جو درس ہے یہ درس حدیث کے قواعد اور اصول کے بارے میں ہے اور یہ تیسرا درس ہے جو کتاب منتخب کی گئی ہے وہ کتاب تأثیر مصطلح الحدیث یہ دکتور محمود طحان کی. آج کا جو درس ہے وہ حدیث عزیز اور غریب کے بارے میں. حدیث عزیز اور غریب, اس سے پہلے ہم نے سنا کہ حدیث کی تقسیم ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے دو ہیں, متواتر اور احاد. متواتر وہ حدیث جس کو بہت بڑی تعداد میں روایت کیا ہو اور ان کا جھوٹ پر متفق ہونا ناممکن ہو اور یہ تعداد ہر طبقے میں پائی جائے. پھر اس کی دو قسمیں بتائی گئیں, لفظی اور معنوی. لفظی وہ حدیث جس کا لفظ اور معنی متواتر ہو, اور معنوی وہ حدیث متواتر ہے جس کا معنی متواتر ہو لیکن لفظ متواتر نہ ہو. پھر اس کے بعد حدیث کی تقسیم جو ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے ہے, دوسری قسم ہے احاد. احاد یا احد کی جمع جس کا معنی ایک ہونا, اکیلا ہونا. اور پھر احاد کی تین قسمیں ہیں. احاد کی تعریف, وہ حدیث جس کو اتنے لوگوں نے روایت کیا ہو کہ وہ متواتر تک نہ پہنچیں, یعنی وہ حدیث ہے جس کے اندر متواتر کے شروط نہ پائے جائیں, یعنی جس کو ایک راوی نے یا دو نے یا تین نے یا اس سے زیادہ جب تک کہ وہ متواتر تک نہ پہنچے, تو یہ حدیث احاد ہے. حدیث احاد کی تین قسمیں ہیں, مشہور, عزیز اور غریب. مشہور وہ حدیث ہے جس کو تین راویوں نے یا تین سے زیادہ اور متواتر تک نہ پہنچے. اس کے بعد ہے عزیز اور غریب. عزیز وہ حدیث ہے جس کو دو راویوں نے روایت کیا ہو, یعنی کسی نہ کسی طبقے میں دو راوی پائے جائیں. ہر طبقے میں یہ بہت مشکل ہے لیکن کسی نہ کسی طبقے میں دو راوی پائے جائیں تو یہ حدیث عزیز ہوگی. تو آج کا درس حدیث عزیز اور غریب کے بارے میں, اور وقت رہا تو پھر انشاءاللہ آگے اور اس کی مزید بحث کی جائے گی. حدیث عزیز, عزیز کا معنی ہے طاقتور ہونا. عز یا عز منا غلبہ پانا, اسی لیے اللہ کا نام بھی عزیز ہے. ان اللہ عزیز ذو انتقام, اللہ غالب ہے. تو عزیز کا ایک معنی ہے قوت اور طاقت, عز یا عز سے. اور ایک معنی ہے عز یا عز, معنی ہے کسی چیز کا کم ہونا, نادر ہونا. تو حدیث عزیز کو عزیز کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ آپ نے سنا تعریف میں کہ وہ حدیث جس کو دو راویوں نے روایت کیا ہو, تو ایک آدمی کو دوسرے آدمی سے طاقت ملی, اسی لیے اس کو عزیز کہا جاتا ہے. اور اس طرح نادر کے معنی, اس کی مناسبت کیا ہے کہ عزیز کا ہر ایک طبقے میں پایا جانا, ہر ایک میں دو دو ہوں, اس طرح بہت ہی مشکل اور بہت ہی نادر چیز ہے, تو اسی لیے اس کو عزیز کہا جاتا ہے. یا اس طرح کے عزیز حدیثیں بہت ہی نادر اور کم ہیں, اسی لیے اس کا نام عزیز ہے, یا تو نادر ہونے کے اعتبار سے یا قوت کے اعتبار سے. تو عزیز کا معنی لغت میں نادر اور اسی طرح قوت کے. اور اصطلاح میں حدیث عزیز وہ حدیث ہے جس کو کسی نہ کسی طبقے میں دو راوی نے روایت کیا ہو. تو حدیث عزیز کی شرط یہ ہے کہ حدیث عزیز وہ حدیث ہے جس کو دو راویوں نے روایت کیا ہو, چاہے تمام طبقہ کے اندر, یعنی صحابہ دو ہیں, تابعین دو ہیں, تبع تابعین دو ہیں, یہاں تک کہ بخاری تک, یا جس نے اس حدیث کو اپنی سند سے روایت کیا وہاں تک, یا کسی ایک جگہ پر, جیسے تابعین دو ہوں, اگر جو صحابہ کرام چار پانچ ہو لیکن تابعی دو ہی ہیں, اس صورت میں وہ حدیث عزیز ہوگی. حدیث عزیز کی انشاءاللہ مثال آئے گی. اس سے پہلے کچھ لوگوں نے تعریف کی حدیث عزیز کی کہ حدیث عزیز وہ ہے جس کو دو نے یا تین نے روایت کیا ہو, لیکن جو مشہور تعریف ہے وہ حدیث عزیز وہ ہے جس کو دو راویوں نے روایت کیا ہو, کم سے کم کسی طبقے میں دو راوی ہوں.
یہ مشہور اس کی تعریف ہے. لیکن کچھ نے کہا ہے کہ حدیث عزیز وہ ہے جس کو دو یا تین لوگوں نے روایت کیا ہو, لیکن جو مشہور ہے اس پر اس کا اعتبار کیا جاتا ہے. کسی نے کہا ہے کہ حدیث عزیز یہ صحیح حدیث کی شرط ہے, لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے, کیونکہ بخاری وغیرہ کے اندر بہت ساری حدیثیں ہیں جو غریب ہیں, جس کو ایک ہی راوی نے روایت کیا ہے اور وہ موجود ہیں. تو حدیث صحیح ہونے کے لیے عزیز ہونا یہ شرط نہیں ہے. تو عزیز صحیح بھی ہو سکتی ہے اور ضعیف بھی ہو سکتی ہے. عزیز حدیث کا حکم یہ ہے کہ وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے اگر راوی ثقات ہیں اور وہ دور ہیں, اور ضعیف بھی ہو سکتی ہے اگر راوی کمزور اور ضعیف ہوں. حدیث عزیز کی مثال, حدیث عزیز کا معنی ہے کہ اس کے تمام طبقہ کے اندر دو دو راوی پائے جائیں, دو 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 آخر تک, شروع سے لے کر آخر تک, شروع سے لے کر آخر تک. لیکن علماء بیان کرتے ہیں کہ اس طرح کا وجود بہت ممکن ہے, ہر طبقے میں دو ہی ہوں, اس سے زیادہ نہ ہوں یہ بہت ناممکن ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کسی جگہ دو ہوں کسی جگہ دو ہوں, لیکن کہاں پر تین ہے کہاں پر چار ہے, اور حکم جو سب سے کم اس پر لگے گا. لیکن ہر طبقے کے دو ہی ہوں یہ بہت مشکل ہے, بہت ہی مشکل ہے. لیکن اس کے باوجود کچھ علماء نے ایک حدیث مثال دی ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ اس کے ہر طبقے کے اندر دو ہی ہوں. اب اگر یہاں پر دو ہیں, یہاں پر چار ہیں, یہاں پر پانچ ہیں, یہاں پر چھ ہیں, یہاں پر تین ہیں, تو حکم کس کا لگے گا؟ عزیز کا, کیونکہ سب سے جو عدد کم ہے اس پر حکم لگے گا. تو یہ حدیث عزیز ہے, جو اس طرح ہے اس کی تعریف ہے. لیکن کہہ سکتے ہیں یہ حدیث مشہور ہے نسبی, یعنی کسی ایک جگہ کے اعتبار سے وہ مشہور ہے, لیکن اصل حکم جو سب سے کم ہوگا اس پر لگے گا. یہ حدیث ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے حضرت انس سے اس حدیث کی روایت کیا ہے. کس سے؟ حضرت انس سے, کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ شخص یا تم میں سے کوئی آدمی مکمل اور کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو سب سے زیادہ محبوب اور پیارا ہوں, اس کے والد سے, باپ سے, اس کے بیٹے سے اور تمام لوگوں سے. یعنی اللہ کے رسول کی محبت سب سے اعلیٰ اور اونچی ہونی چاہیے. اگر آدمی کا اللہ سے محبت اور رسول سے محبت کم ہے تو یہ آدمی کم درجے کا ایمان والا ہے, بلکہ ہو سکتا ہے اس کا ایمان ہو ہی نہ. تو سب سے اعلیٰ محبت اللہ سے اور اس کے رسول سے. تو یہاں پر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک میں اس کے والد اور اس کے لڑکے اور تمام لوگوں سے زیادہ پیارا ہوں. تو یہ حدیث ہے, حتی اکون احب الیہ من والدہ ولدہ والناس اجمعین, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ولدہ والناس اجمعین. اس سلسلے میں بہت ساری آیات بھی ہیں. اب یہ حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ نے حدیث بیان کیا جانے سے, اس حدیث کو روایت کرنے والے اللہ کے رسول سے حضرت انس ہیں اور ابو ہریرہ ہیں, انس رضی اللہ عنہ اور ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ عنہ. یہ بھی حدیث بخاری موجود ہے. تو یہ حدیث عزیز ہوئی اللہ کے رسول کی جانب سے, یعنی دو صحابہ کے روایت کیا ہے. پھر حضرت انس روایت کرنے والے ایک ہیں قتادہ, قتادہ اور دوسرے ہیں عبدالعزیز. اب حضرت انس سے روایت کرنے والے دو راوی ہیں, قتادہ بن دیامہ سدوسی ایک ہوئے اور عبدالعزیز بن صہیب. یہ اس طرح سے کتنے راوی ہوئے؟ دو ہوئے. تو یہ عزیز ہوئی انس کے طریقے سے. پھر قتادہ سے روایت کرنے والے دو راوی ہیں, شعبہ اور سعید, سعید بن ابی عروبہ. اور عبدالعزیز سے روایت کرنے والے دو راوی ہیں, عبدالوارث اور اسی طرح ابن علیہ, جن کا نام ہے اسماعیل بن ابراہیم. تو اب یہ حدیث اللہ کے رسول سے عزیز ہے, یعنی انس اور ابو ہریرہ نے روایت کیا ہے, دو راوی ہیں. پھر انس سے روایت کرنے والے دو راوی ہیں, قتادہ اور عبدالعزیز. قتادہ سے روایت کرنے والے دو راوی ہیں, تو قتادہ کی جانب سے یہ حدیث عزیز ہے, شعبہ بن حجاج اور سعید بن ابی عروبہ دو راوی ہیں. تو یہ عزیز ہوئی قتادہ کی جانب سے. اسی طرح یہ حدیث عبدالعزیز نے روایت کیا ہے, عبدالعزیز سے دو راوی نے روایت کیا ہے, ابن علیہ اور عبدالوارث.
تو اس طرح سے یہ حدیث عزیز ہوئی کچھ طبقات کے اندر, ہو سکتا ہے کہیں زیادہ کہیں کم ہو, لیکن یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر حدیث عزیز ہے. تو حدیث عزیز وہ حدیث ہے جس کے تمام طبقہ کے اندر دوہراوی ہوں, اور یہ بہت مشکل ہے, یا کسی نہ کسی طبقہ میں دو میں یا تین میں کہیں نہ کہیں دوہراوی ہوں تو یہ حدیث عزیز ہوگی. اس طرح سے یہ حدیث عزیز ہوئی, اور ان دونوں طریقوں کو امام بخاری نے اس کتاب الایمان کے اندر ذکر کیا ہے. اب حدیث غریب, الغریب غریب کا معنی ہے لغت میں منفرد ہونا, اکیلا ہونا. لغت میں غریب کا معنی ہے اکیلا ہونا, منفرد ہونا. اور اصطلاح میں غریب وہ حدیث ہے جس کو ایک راوی روایت کرے, جس کو ایک راوی روایت کرے, یعنی وہ حدیث ہے جس کے تمام طبقات کے اندر ایک ایک راوی ہو, یا کسی نہ کسی طبقے کے اندر ایک راوی ہو, تو اس کو حدیث غریب کہتے ہیں. غریب کی دو قسمیں ہیں, غریب مطلق اور غریب نسبی. غریب کی دو قسمیں ہیں, غریب مطلق اور غریب نسبی. غریب مطلق اور غریب نسبی, نسبی نسبت کے اعتبار سے. یعنی غریب مطلق وہ غریب حدیث ہے جس کے شروع سند میں صحابی ایک ہو, بعد میں صحابی سے روایت کرنے والے دوہراوی ہوں یا زیادہ, تو وہ حدیث غریب مطلق نہیں ہوگی, غریب نسبی ہوگی. تو غریب مطلق وہ حدیث ہے جس کے شروع سند میں ایک راوی ہو, یعنی ایک صحابی روایت کرنے والا ہو, تو اس کو کہیں گے غریب مطلق. چاہے ایک صحابی کے بعد ایک راوی ہو, دوسرا ایک ہو, تب بھی وہ غریب مطلق کہلائے گی. لیکن غریب نسبی کے شروع سے صحابہ سے روایت, اللہ کے رسول سے روایت کرنے والے صحابہ دو تین راوی ہیں, دو تین صحابہ کرام ہیں, پھر صحابہ کرام سے روایت کرنے والے ایک راوی ہوں تو کہیں گے غریب نسبی, تو کہیں گے غریب نسبی کہیں گے. ہاں ایک طبقے میں, تب بھی اصل میں غریب نسبی کا مطلب کیا ہے, نسبت کے اعتبار سے, یعنی صحابہ کرام تو زیادہ ہیں لیکن ان سے روایت کرنے والا ایک ہی راوی ہے. اس کی مثال آئے گی تو آپ سمجھ جائیں گے انشاءاللہ. تو نسبت کے اعتبار سے غریب ہیں, حالانکہ شروع سے تین راوی کی روایت کیا ہے تو مشہور ہے, لیکن صحابی کی نسبت کے اعتبار سے وہ غریب ہیں. اسی طرح اگر صحابہ کرام سے تین راوی کی روایت کیا ہے لیکن تابعین وہ تین ہیں, تب تابعین ایک ہی راوی کسی سے روایت کیا ہے, دو سے کسی نے روایت نہیں کیا ہے, تب بھی کہیں گے یہ حدیث غریب نسبی ہے. یعنی شروع سند میں اگر زیادہ ہیں, بعد میں بیچ میں یا آخر میں یا کہیں بھی اگر ایک راوی ہے تو کہیں گے غریب نسبی. اگر شروع سند میں ایک راوی ہے اور بعد میں دو پانچ چار تو کہیں گے یہ کیا ہے, غریب نسبی ہے, کیا یہ غریب مطلق ہے. لیکن اگر شروع میں چار ہوں یا تین ہوں, متواتر نہ ہو, پھر کہیں ایک آ گیا تو کہیں گے غریب نسبی, پھر یہاں پر دو ہیں یہاں پر چار ہیں لیکن یہاں پر ایک آ گیا تو کہیں گے غریب نسبی. بہرحال شروع سند کے بعد صحابی کے بعد کہیں بھی اگر ایک راوی آ گیا تو کہیں گے غریب نسبی, غریب نسبی. اور غریب مطلق یہ نام ہے بس, ورنہ ہر کوئی غریب ہے. غریب حدیث وہ ہے جس کو ایک راوی روایت کرے کسی بھی جگہ میں, پھر اس کی تقسیم ہے, اس کی قسمیں ہیں. غریب مطلق کی مثال امام بخاری نے کتاب, آپ کی کتاب میں مثال موجود ہے, کتاب بدء الوحی, بدء الوحی سب سے پہلی کتاب ہے. اللہ کے رسول فرمایا انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى, حدیث مشہور ہے ہم لوگ سب جانتے ہیں. اب یہاں پر مثال بتانے کا مقصود کیا ہے کہ حدیث غریب مطلق ہے. کس طرح سے ہے اس حدیث کو, انما الاعمال بالنیات, اس طرح سے حضرت عمر کے علاوہ کسی نے روایت نہیں کیا ہے, کسی اور صحابی نے روایت نہیں کیا ہے. حضرت عمر سے روایت کرنے والے ایک ہی راوی ہیں, علقمہ بن وقاص, کسی اور نے حضرت عمر سے یہ روایت نہیں کی ہے. تو یہ حدیث غریب مطلق ہوئی کیونکہ شروع سند میں صحابی ایک ہی ہے, کسی اور نے اس حدیث کو روایت نہیں کیا ہے, تو کہیں گے یہ مطلقاً غریب ہے. عام طور پر یہ غریب ہی ہے, مطلقاً غریب ہے. پھر یہ غرابت حضرت تابعی میں بھی ہے کہ علقمہ نے بھی ایک ہی ہے, انہوں نے حضرت عمر سے سنا ہے, کسی اور نے بھی نہیں سنا ہے. پھر حضرت علقمہ سے روایت کرنے والے محمد بن ابراہیم تیمی ہیں, محمد بن ابراہیم تیمی کے علاوہ کسی اور نے بھی علقمہ سے نہیں سنا ہے. پھر محمد بن ابراہیم سے روایت کرنے والے صرف کون ہیں, یحییٰ بن سعید انصاری ہیں.
یعنی کتنی جگہ پر غرابت ہے؟ چار جگہ پر. حضرت عمر اکیلے روایت کیا ہے؟ ان سے روایت کرنے والے علقمہ اکیلے ہیں، ان سے روایت کرنے والے محمد بن ابراہیم اکیلے ہیں، پھر یحییٰ بن سعید اکیلے ہیں جنہوں نے محمد بن ابراہیم سنا ہے. تو یہ حدیث غریب مطلق ہے اور تین چار جگہ پر غرابت ہے. پھر یحییٰ بن سعید الانصاری سے اس حدیث کو تقریباً 200 سے زیادہ لوگوں نے روایت کیا ہے، یعنی یہ متواتر ہے نسبی، یعنی یحییٰ بن سعید کے اعتبار سے کیا ہے؟ متواتر ہے، لیکن اصل میں کیا ہے؟ یہ غریب، غریب مطلق، کیونکہ شروع سند میں ایک ہی راوی نے روایت کیا ہے. اب تو یہ حدیث کیا ہے؟ غریب مطلق. اب غریب نسبی کی مثال یہ حدیث امام بخاری نے امام مالک کے طریقے سے روایت کیا ہے، اور امام مالک سے روایت کرنے والے عبداللہ بن یوسف ہیں. بخاری روایت کیا ہے؟ قال حدثنا عبداللہ بن یوسف قال اخبرنا مالک عن الزہری عن انس، کہتے ہیں کہ انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول داخل ہوئے مکہ میں، والا راسی المغفر، اور اللہ کے رسول پر سر پر ڈال تھی. جب آپ نے وہاں سے ہٹائی سر سے تو ایک آدمی آیا، کہا کہ اللہ کے رسول ابن خطل وہ کعبے کے پردے کے پکڑے ہوئے پناہ لے رہا ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا اس کو قتل کر ڈالو، کیونکہ عبداللہ بن خطل مسلمان ہوئے پھر مرتد ہو گئے، اور پھر ایک مسلمان کو اس نے قتل کر ڈالا. تو جب مکہ فتح ہوا تو اللہ کے رسول نے چار لوگوں کو قتل کرنے کا حکم دیا، جس میں سے ایک عبداللہ بن خطل تھا، کیونکہ وہ مرتد ہو گیا تھا. تو یہاں پر حدیث ہے انس سے مروی ہے. کس سے؟ انس سے. انس سے روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام زہری. امام زہری. امام زہری سے روایت کرنے والے امام مالک ہیں، امام مالک. تو اصل میں اس طرح سے ہے، مالک عن الزہری عن انس. اب صاحب کتاب نے کہا کہ یہ مالک ہی ہیں جنہوں نے اس حدیث کو روایت کیا زہری سے، بس زہری سے، کسی اور نے اس لفظ کو یا اس حدیث کو روایت نہیں کیا ہے. تو ہو سکتا ہے صحابی اور بھی روایت کرنے والے ہوں اس حدیث کو، لیکن امام زہری سے روایت کرنے والے ایک ہی ہیں، وہ کون ہے؟ امام مالک. امام مالک کے علاوہ کسی اور نے روایت نہیں کیا ہے. تو صحابہ ہو سکتا ہے متعدد ہوں اس حدیث کے، لیکن امام زہری سے روایت کرنے والے اکیلے راوی ہیں وہ امام مالک. تو یہ غریب نسبی ہے، یعنی امام مالک زہری کی بنسبت غریب ہیں، لیکن اصل سند میں ہو سکتا ہے اور صحابہ کرام نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہو، لیکن امام زہری سے روایت کرنے والے ایک راوی ہیں، وہ کون ہیں؟ امام مالک ہیں. تو یہ غریب نسبی ہے، غریب نسبی ہے. اب غریب کا دوسرا نام ہے فرد. غریب کا دوسرا نام ہے فرد. غریب کہتے ہیں، فرد کو بھی غریب کہتے ہیں. کچھ علماء کہتے ہیں غریب اور فرد دونوں الگ ہیں، لیکن صحیح ہے کہ غریب اور فرد دونوں ایک ہی ہے. غریب اور فرد میں کچھ علماء فرق کرتے ہیں اور کچھ کہتے ہیں کہ غریب اور فرد دونوں ایک ہی ہے. اب لیکن استعمال کے اعتبار سے اگر فرد کہا جائے کہ یہ حدیث فرد ہے، اس کا مطلب شروع سند میں ایک راوی ہے، یعنی صحابی ایک روایت کر رہے ہیں، اور کہیں گے یہ حدیث غریب ہے تو اس کا مطلب بیچ میں کہیں ایک راوی متفرد ہے. ویسے غریب اور فرد کا معنی دونوں ایک ہے. فرد کا معنی اکیلا ہونا، یہی اسی کے معنی میں، یعنی اکیلا روایت کیا ہے. متفرد غریب معنی دونوں ایک ہی ہے. تفرد بہذا الحدیث فلان، اس حدیث کو روایت کرنے میں فلاں آدمی متفرد ہیں. تو غریب اور فرد کا معنی ایک ہی ہے، لیکن استعمال کے اعتبار سے جب کہا جائے کہ یہ حدیث فرد ہے تو اس کا مطلب شروع سند میں ایک راوی ہیں، جب کہا جائے کہ حدیث غریب ہے اس کا مطلب کہ یہ غریب نسبی ہے، یعنی اس کا مطلب فرد کا اطلاق غریب مطلق پر ہوتا ہے اور غریب کا اطلاق غریب نسبی پر ہوتا ہے. اگرچہ غریب نسبی کو آپ فرد نسبی بھی کہہ سکتے ہیں اور غریب مطلق کو فرد مطلق بھی کہہ سکتے ہیں. غریب مطلق، فرد مطلق، دونوں برابر ہیں. غریب نسبی فرد نسبی، لیکن فرد کا اطلاق اکثر غریب مطلق پر ہوتا ہے اور غریب کا اطلاق اکثر غریب نسبی پر ہوتا ہے. یعنی جب کہا جائے کہ حدیث غریب ہے، اس کا مطلب غریب مطلق نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ غریب نسبی ہے. جب کہا جائے کہ حدیث فرد ہے، اس کا مطلب یہ حدیث غریب مطلق ہے.
یعنی فرد کا اطلاق فرد نسبی پر یا غریب نسبی پر نہیں ہوتا ہے، یہ استعمال کے اعتبار سے، ورنہ دونوں کا معنی ویسے ایک ہی ہے. لیکن جب کہتے ہیں کہ تفرد بھی فلان، کہ اس حدیث کو روایت کرنے والے فلان آدمی متفرد ہیں، یا اغرب بھی فلان، تب معنی ایک ہی ہوتا ہے، یعنی فعل میں ایک ہی معنی ہے. لیکن اگر اس کا اطلاق کریں گے کہ یہ حدیث غریب ہے یا یہ حدیث فرد ہے، تو اس کا معنی مختلف ہو جائے گا. لیکن ویسے دونوں ہم معنی ہیں. یہ عزیز اور غریب کے بارے میں، عزیز اور غریب کے بارے میں یہ مثالیں گزری. اب آئیے حدیث صحیح کے بارے میں. تو حدیث کی تقسیم یہاں پر دکھا نہیں دے رہا ہے، تو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب حدیث کی تقسیم ہو رہی ہے آپ کی کتاب کے اعتبار سے. حدیث کی تقسیم صحیح اور ضعیف کے اعتبار سے، صحت اور ضعف کے اعتبار سے. یعنی اس سے پہلے ہم نے پڑھا کہ حدیث کی تقسیم ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے کتنی قسمیں ہیں، کون کون سی ہے؟ متواتر اور احاد. اسی طرح شیخ حدیث کی تقسیم کہنے والے کے اعتبار سے کتنی قسمیں ہیں، کون کون سی ہیں؟ نہیں، کہنے والے کے اعتبار سے کہنے والے کے اعتبار سے، قائل کے اعتبار سے. ہاں جی، جزاک اللہ خیر. حدیث ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے اس کی دو قسمیں ہیں، متواتر اور احاد. پھر احاد کی تین قسمیں ہیں، مشہور، عزیز، غریب. اور حدیث کی تقسیم قائل کے اعتبار سے، کہنے والے کے اعتبار سے تین قسمیں ہیں. جی، اب حدیث کی تقسیم ہے جو آج کا باب ہے. حدیث کی تقسیم صحیح اور ضعیف کے اعتبار سے، صحت اور ضعف کے اعتبار سے. صحیح حدیث کیا ہے، ضعیف کیا ہے، اس کے اعتبار سے حدیث کی تقسیم. قبول اور نہ قبول ہونے کے اعتبار سے حدیث کی تقسیم. تو حدیث کی تقسیم قبول اور نہ قبول ہونے کے اعتبار سے، صحیح اور ضعیف کے اعتبار سے. کچھ علماء کہتے ہیں اس اعتبار سے حدیث صحیح اور ضعیف ہے، یعنی جو مقبول ہے وہ حدیث صحیح ہے اور جو غیر مقبول ہے وہ ضعیف ہے. کچھ نے اس کی بیان کی ہے تقسیم کہ حدیث مقبول اور غیر مقبول، جو آپ کتاب میں ہے، مقبول اور غیر مقبول. مقبول وہ حدیث ہے جو صحیح ہے، اور غیر مقبول وہ حدیث ہے جو صحیح نہیں ہے، یا مردود، مقبول اور مردود. اس کی نشانی تعریف آئے گی. کچھ نے تقسیم کی ہے کہ حدیث کی صحت اور ضعف کے اعتبار سے تین قسمیں ہیں، حسن، صحیح، حسن اور ضعیف. صحیح، حسن اور ضعیف. اور پہلے کے نزدیک، پہلے علماء کے نزدیک حدیث کی تقسیم صرف دو ہی قسمیں ہوتی تھی، صحیح اور ضعیف. صحیح اور ضعیف، پھر صحیح کے اندر حسن آ جاتی تھی، صحیح کے اندر حسن شمار ہو جاتی تھی. اور کچھ علماء کے نزدیک صحیح اور ضعیف، پھر ضعیف کے اندر جو حسن لے گئی وہ داخل ہو جاتی تھی. اسی لیے جو کچھ علماء سے مروی ہے کہ وہ ضعیف حدیثوں پر عمل کرتے تھے، تو اس سے مراد ضعیف حدیث وہ جو حسن لے غیری ہے، جس کے اندر کمزور، یعنی ضعف ہے، کمزوری ہے لیکن معمولی ہے. تو بہت ساری سند کی بنا پر وہ حدیث حسن لے غیری ہو جاتی ہے، اس وجہ سے وہ حدیث حسن ہو جائے گی اور اس پر عمل کرتے ہیں. تو اصل میں حسن لے غیری حدیث ضعیف ہوتی ہے، لیکن متعدد سندوں کی وجہ سے وہ حسن لے غیری ہو جاتی ہے اور اس پر عمل ہوتا ہے. تو پہلے یہ تقسیم نہیں تھی، پہلے وہ حدیث ضعیف ہی شمار کی جاتی تھی لیکن اس پر عمل کرنا جائز سمجھتے تھے. تو اصل میں وہ حسن غیری ہی ہے. تو اسی لیے جو پہلے علماء سے مروی ہے کہ وہ ضعیف حدیث پر عمل کرتے تھے، اس سے مراد وہ ضعیف حدیثیں جو معمولی ضعیف ہوتی ہیں، جو معمولی ضعیف ہوتی ہیں، جو آج کے زمانے میں جن کا نام ہے حسن غیری. تو حدیث کی تقسیم صحت اور ضعف کے اعتبار سے دو قسمیں ہیں، صحیح اور ضعیف، یا تین قسمیں ہیں، صحیح، حسن اور ضعیف، یا جو آپ کے کتاب میں ہے، صحت اور ضعف کے اعتبار سے حدیث کی دو قسمیں ہیں، مقبول اور مردود. مقبول وہ حدیث ہے جس کے راوی کا صدق، راجح اور غالب ہو. مقبول وہ حدیث ہے، ما ترجح صدق المخبر به، جو آپ کی کتاب کے اندر ہے، کہ وہ حدیث ہے جس کے راوی کا سچ ہونا غالب ہو، یعنی وہ راوی ثقہ ہو، عادل ہو، تو یہ حدیث مقبول ہے. اور حدیث مردود وہ حدیث ہے جس کے راوی کا صدق مقبول نہ ہو، صدق راجح نہ ہو، یعنی
اس کی غلطیاں زیادہ راجع ہوں. تو مقبول حدیث وہ ہے جس حدیث کے اندر صحیح حدیث کی شرائط پائے جائیں، حسن حدیث کی شرائط پائے جائیں، اور مردود وہ حدیث ہے جس کے اندر یہ شرائط نہ پائے جائیں، یعنی وہ ضعیف حدیث ہے. تو مقبول صحت اور ضعف کے اعتبار سے حدیث کی دو قسمیں ہیں، مقبول اور مردود. مقبول وہ حدیث ہے جس کے اندر حدیث صحیح اور حسن کے شرائط پائے جائیں، اور مردود وہ حدیث ہے جس کے اندر کوئی ضعف اور کمزوری پائے جائے اور صحیح اور حسن کے شرائط نہ پائے جائیں. اب صحیح حدیث کی تعریف میں یہ ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ کیا شرائط ہیں کیا نہیں ہیں، اور اس سے پہلے بھی ہم نے اس کو پڑھا ہے. تو مقبول یعنی وہ حدیث جس کو قبول کر لیا گیا ہو. کس طرح سے قبول کریں گے؟ اس کے اہل علم نے شرائط اور اس کی شرطیں بیان کی ہے اس کے اعتبار سے. اور مردود حدیث ضعیف ہوتی ہے، اور کس طرح سے مردود ہوتی ہے، رد کیا جاتا ہے، اس کی بھی اہل علم نے وجوہات اور علامتیں اور نشانیاں بیان کی ہیں کہ اگر راوی جھوٹا ہو تو حدیث موضوع ہو جاتی ہے، راوی اگر تھوڑا سا حفظ کمزور ہے تو حدیث ضعیف ہو جاتی ہے. اس طرح سے بہت ساری اس کی قسمیں آپ نے پڑھی بھی ہیں، انشاءاللہ آگے آئیں گے بھی انشاءاللہ. تو اب مقبول حدیث کی قسم، مقبول حدیث کی قسمیں، مقبول حدیث اس کی دو قسمیں ہیں عمل کے اعتبار سے، معمول اور غیر معمول. یعنی کچھ صحیح حدیث ہوتی ہے اس پر عمل نہیں کیا جاتا ہے. تو مقبول حدیث کی تقسیم عمل کے اعتبار سے معمول اور غیر معمول. معمول وہ حدیث جن پر عمل کیا جائے، یہی اکثر حدیثیں ہیں، اکثر حدیثیں اس طرح کی ہے. اور غیر معمول جو حدیثیں صحیح ہیں لیکن اس پر عمل نہیں ہے، یعنی وہ حدیثیں منسوخ ہو چکی ہیں. جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا توضؤ مما مست النار، یہ حدیث موجود ہے اور صحیح ہے کہ وہ چیزیں جس کو آگ نے چھوا ہے اسے وضو بناؤ، یہ حدیث صحیح ہے لیکن اس پر عمل نہیں ہے کیونکہ یہ حدیث منسوخ ہو چکی ہے. کیونکہ اللہ کے رسول کا آخری عمل یہ تھا کہ اللہ کے رسول نے آگ پر پکی ہوئی چیزوں سے وضو نہیں بنایا. جیسے انس کی تقریب روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے بکری کا کندھا کھایا، بکری کا گوشت کھایا، اور پھر آپ نے نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا. اسی طرح جابر کی حدیث کانا آخر الامرین ترک الوضو مما مست النار، اللہ کے رسول کا آخری عمل یہ تھا کہ آپ نے جن چیزوں کو آگ نے چھوا ہے اسے وضو کرنا چھوڑ دیا تھا. یعنی گویا کہ حدیث توضؤ مما مست النار یہ حدیث صحیح ہے، مقبول ہے، لیکن غیر معمول ہے، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا کیونکہ یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے، یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے. ہاں پہلی حکم تھا آگ پر پکائی ہوئی چیز، یعنی کھانا چاول جو بھی آپ پکا کر کھائیں گے اس سے وضو تھا، پھر یہ حکم منسوخ ہو گیا. ہاں ٹوٹ جاتا تھا، یعنی اگر آپ وضو سے ہیں تو پھر آپ کو وضو کرنا ضروری ہوگا، لیکن آپ اونٹ کا جو گوشت ہے وہ مستثنا ہے، اونٹ کے گوشت سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. جیسے کہ اللہ کے رسول میں توضؤ من لحوم الابل، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں وضو نہیں ٹوٹے گا، وہ اس کے اندر داخل ہو گیا کیونکہ وہ بھی آگ پر میں شامل ہے اور وہ منسوخ ہو چکا ہے. لیکن صحیح ہے کہ یہ اسے مستثنا ہے اور اونٹ کے گوشت سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. بہرحال تو حدیث مقبول، حدیث صحیح، اس میں کچھ حدیثیں ایسی ہیں جن پر عمل کیا جاتا ہے اور بلکہ یہ زیادہ ہیں، اور کچھ ایسی حدیثیں ہیں جو منسوخ ہیں جن پر عمل نہیں کیا جاتا ہے. تو عمل کے اعتبار سے حدیث مقبول کی دو قسمیں، معمول اور غیر معمول. اب حدیث مقبول کی تقسیم اس کے درجات کے اعتبار سے، اس کے درجات کے اعتبار سے، کیونکہ ہر راوی وہ دوسرے راوی کی طرح ہر صفت کے اندر نہیں ہوگا. کچھ راوی ہوں گے اعلیٰ درجے کے ہوں گے، جیسے امام مالک، امام شعبہ، امام بخاری ہیں تو اعلیٰ درجے کے ہیں. کچھ راوی ہیں جو ان سے تھوڑا ہلکا درجے کے ہیں. تو ہر ایک کی حدیث ایک درجے کی نہیں ہوگی، ہر ایک راوی کی حدیث ایک درجے کی نہیں ہوگی. تو حدیث کی تقسیم صحت کے مراتب کے اعتبار سے، صحت کے مراتب کے اعتبار سے چار قسمیں ہیں. صحیح لذات، صحیح لغیر، حسن لذات ہی، حسن لغیر ہی. حدیث مقبول کی تقسیم، حدیث مقبول کی تقسیم اس کے مراتب کے اعتبار سے، اس کے درجات کے فرق کے اعتبار سے چار قسمیں ہیں.
صحیح لذات ہے صحیح لغیر حسن لذات ہی حسن لغیر, یا پھر ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ صحیح حدیث مقبول کی دو قسمیں ہیں, مرتبہ کے اعتبار سے صحیح اور حسن. پھر صحیح کی دو قسمیں ہیں, صحیح لذات ہے صحیح لغیر, اور حسن لذات ہی حسن لغیر ہی. اب آئیے صحیح حدیث کی تعریف, صحیح حدیث کی تعریف اور اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بیان کی جائیں. صحیح حدیث, صحیح کا معنی ہے لغت میں تندرست اور درست ہونا, تندرست اور درست ہونا, بیمار کے الٹا ہے, اپوزٹ ہے. اصل میں جسم پر صحت کا اطلاق ہوتا ہے کہ آدمی صحیح ہے, لیکن جو چیزیں مانوی ہیں اس کا اس میں استعمال ہونا یہ مجازی ہے. جیسے آپ کہیں فلاں شخص شیر ہے, اسد ہے, حالانکہ وہ اسد نہیں ہے, اس کے اندر شیر کی طرح طاقت اور قوت ہے. تو اس کا اسد کا معنی, شیر کا معنی اس کے اندر مجازی ہے, حقیقی معنی نہیں ہے. حقیقی معنی اسد کا کس پر ہوتا ہے؟ جو جنگلی ایک جانور ہے. تو اس طرح سے صحیح کا معنی اصل میں جسم پر ہوتا ہے, لیکن مجازی معنی, غیر حقیقی معنی ان مانوی چیزوں پر بھی ہوتا ہے. تو صحیح حدیث اس کی تعریف کیا ہے؟ صحیح حدیث وہ حدیث ہے جس کی سند متصل ہو اور اس کے راوی عادل ہوں اور ضابط ہوں اور اس کے اندر شذوذ اور علت نہ ہو. صحیح حدیث وہ حدیث ہے جس کی سند متصل ہو, یعنی سند جڑی ہوئی ہو, ملی ہوئی ہو, اور اس کے راوی عادل ہوں یعنی امانت دار اور دیندار ہوں, اور اس کے راوی ضابط ہوں یعنی مکمل حفظ والے ہوں, کامل اتقان والے ہوں, اس کے اندر شذوذ نہ ہو یعنی اس کے اندر مخالفت نہ ہو کسی سے, یعنی کسی راوی نے کسی راوی کی اس حدیث کو بیان کرنے میں مخالفت نہیں کی ہے, اور وہ حدیث معلوم نہ ہو, اس کے اندر کوئی چھپا ہوا عیب نہ ہو, خامی نہ ہو جو صحیح حدیث کے اندر عیب کر دیتا ہے یا عیب دار اس حدیث کو بنا دیتا ہے. تو یہ صحیح حدیث کی تعریف ہے. صحیح حدیث کی جو تعریف ہے اس کے جو جملے ہیں اس پر کچھ بحث کی جائے, یا پہلے اس حدیث کی مثال لکھ دی جائے اور پھر انشاءاللہ اس کے جزیات ہے اس کو بیان کیا جائے. صحیح حدیث کی مثال, امام بخاری نے فرمایا حدیث ہے جبیر بن مطعم سے, صحابی جبیر بن مطعم ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کو سنا کہ آپ مغرب کی نماز میں سورۃ طور کو پڑھ رہے تھے, وَالطُّورِ وَكِتَابِ مَسْطُور. تو یہ سورہ اللہ کے رسول مغرب کی نماز میں پڑھ رہے تھے, یہ جبیر بن مطعم نے فرمایا. لیکن یہ صحیح حدیث کی کیا ہے؟ مثال ہے, صحیح حدیث کی مثال ہے. تو صحیح حدیث کی کیسی مثال ہے؟ یہ عبداللہ بن یوسف ثقہ راوی ہیں, ان کے بارے میں کہا گیا ثقۃ سبت. یہ اصل میں دمشق کے ہیں, مصر میں رہتے تھے تنیس میں, ان کی کنیت ہے ابو محمد. اخبرن مالک, یہ مالک بن انس بن مالک, یہ امام ہیں, مدینہ کے امام ہیں اور مشہور ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ابن شہاب یہ بہت مشہور راوی ہیں, بار بار ان کا نام ہمارے پاس آتا ہے, محمد بن مسلم بن عبیداللہ بن عبداللہ بن شہاب الزہری. تو یہ بھی امام ہیں, یہ بھی امام ہیں, یعنی کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ جو راوی ہیں ان کے بارے میں اجماع ہے کہ یہ ثقہ ہیں, کسی کا اختلاف ہی نہیں ہے. پھر محمد بن جبیر اس کے بارے میں ابن حجر نے فرمایا ثقہ, یہ ثقہ راوی ہے تابعی ہے. پھر جبیر بن مطعم یہ صحابی ہیں. تو گویا راوی سب کے سب کیا ہیں؟ عادل ہیں, سند بھی متصل ہیں. وہ کہتے ہیں حدثنا, وہ کہتے ہیں اخبرنا, اپنے شیخ سے روایت کر رہے ہیں, اور مالک پھر روایت کر ان سے. ان اگر راوی مدلس ہے تو قبول نہیں ہوگا, لیکن امام مالک مدلس نہیں ہے, اور امام مالک امام زہری کے شاگرد ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسی طرح ابن شہاب امام ہے, وہ روایت کر رہے ہیں کن سے؟ محمد بن جبیر سے, تابعی سے, حالانکہ یہ صحابی سے بھی روایت کرتے ہیں ان سے. تو اور یہ ابن شہاب مدلس نہیں ہے, تو اسی لیے یہ روایت مقبول ہے, یہ روایت مقبول ہے. تو راوی ثقات ہیں, اس کے اندر کوئی خامی نہیں ہے, اور سند ملی ہوئی ہے, سند ملی ہوئی ہے, اور اس کے اندر کسی اہل علم نے بیان نہیں کیا کہ حدیث شاذ ہے یا معلول ہے. تو یہ حدیث صحیح ہے, یہ حدیث کیا ہے؟ صحیح ہے. دوسری مثال, عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اذا جاء احدکم جمعہ فلیغتسل, جب تم میں سے کوئی جمعہ کی نماز کے لیے آئے تو غسل کرے, یہ حکم ہے. اب جمعہ کا کیا غسل ہے, کیا حکم ہے,
یہ فقہی حکم ہے، اکثر علماء کے نزدیک جمعہ کا غسل یہ سنت موقعہ ہے، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ جمعہ کا غسل واجب اور ضروری ہے، اور ان کی دلیل ہے، ان میں سے ایک دلیل یہ ہے کہ جب جمعہ کا دن آئے یا تم میں سے کوئی جمعہ کے لیے آئے فل یغتسل، تو ضروری غسل کرے. اسی طرح حضرت عمر کا قول ہے، انہوں نے حضرت عثمان سے کہا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کان یا امرنا بالغسل، ہمیں غسل کا حکم دیتے تھے. اسی طرح ابو سعید خدری کی روایت ہے، غسل یوم الجمعۃ واجب علی کل محتلم، جمعہ کا غسل ہر محتلم ہر بالغ پر واجب ہے، جن کے لیے جمعہ واجب ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ جمعہ کا غسل سنت موقع ہے، ان کی دلیل یہ ہے کہ ایک حدیث ہے ابو داؤد کی تقریباً، جس میں یہ کہ اللہ کا رسول نے فرمایا من توضا فاحسن الوضو، جس نے وضو کیا اور اچھی طرح سے وضو کیا، پھر فرمایا کہ فبیہا ونعمت، تو یہ بہتر اور اچھی چیز ہے، اس نے سنت کو لیا. ومن اقتصر فالغسل افضل، اور جس نے غسل کیا تو غسل افضل ہے. تو یہاں پر آپ نے واجب نہیں کہا بلکہ کہا غسل افضل ہے. اس طرح اور بھی دلیل ہے، سیدہ عائشہ کی روایت ہے کہ لوگ کام کرتے تھے تو کام کی وجہ سے ان کو پسینہ وغیرہ آتا تھا تو اس کی بدبو آتی تھی، تو آپ نے فرمایا اگر تم لوگ اس دن کے لیے غسل کر لیتے، تو واجب نے فرمایا بلکہ کہا توجہ فرمایا اور کہا کہ اگر کر لیتے، التماس کیا. تو اس طرح سے دونوں حدیثوں کو جمع کرتے ہوئے اہل علم نے فرمایا کہ غسل سنت موقع ہے، واجب نہیں ہے. تو یہاں پر جو راوی ہیں عبداللہ بن یوسف تنیسی، یہ جو پہلے ہیں وہ، یہ راوی ثقہ ہیں. مالک، امام مالک کے بارے میں گزرا کہ امام ہیں، اور نافع یہ بھی فقی اور امام اور مشہور راوی ہیں. نافع ان کا باپ کا نام ہے ہرمز، نافع بن ہرمز، وہ عبداللہ بن عمر سے روایت کہتے ہیں، تو یہ کیا ہے صحابی ہے. تو گویا کہ مالک، نافع اور عبداللہ بن یوسف سب کے سب ثقات ہیں، اور تو راوی سند کیا ہے صحیح ہے، اور راوی ثقات ہیں، اور اس کے اندر کوئی مخالفت بھی نہیں ہے اور کوئی علت بھی نہیں اہل علم نے بیان کیا ہے. تو یہ حدیث کیا ہو گئی؟ صحیح ہو گئی. صحیح حدیث وہ ہے جس کی سند متصل ہو، جس کی سند متصل ہو. تو سند متصل ہو یعنی شاگرد نے اپنے شیخ سے حدیث کو سنا ہو، حدیث کو سنا ہو اور اخذ کیا ہو، لیا ہو. لیکن اگر ملاقات نہیں ہے، حدیث کو نہیں سنا ہے، تو حدیث منقطع ہو جائے گی، تو حدیث منقطع ہو جائے گی. اور شاگرد اپنے شیخ سے حدیث کو روایت کرے، اس کے اہل علم نے آٹھ طرق بیان کیے. کتنے؟ آٹھ طرق. ایک ہے السماع، سننا، کہ شاگرد نے اپنے شیخ سے حدیث کو سنا ہو، شیخ نے حدیث بیان کی اور وہ سن رہا ہو، تو حدیث بیان کرتے وقت کہے گا کہ میں نے سنا شخص سے یا شیخ سے سنا، جو نام ہے وہ ذکر کرے گا. دوسرا طریقہ ہے، اور یہ سب سے اعلیٰ اور اونچا طریقہ ہے، کہ شاگرد پڑھ رہا ہو اور شیخ سن رہا ہو. القراء علی الشیخ اس کو کہتے ہیں، شیخ پر پڑھنا. جیسے اکثر قاری جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں، قرآن کو کس کو سناتے ہیں؟ اپنے قاری کو سناتے ہیں، اور اس طرح سے قرآن کو یاد کرتے ہیں. تو قراء علی الشیخ، حدیث کو شیخ پر پڑھنا اور شیخ اچھی طرح سے سن رہا ہو، یہ دوسرا طریقہ ہے. یہ بھی سب سے اعلیٰ اور اونچا طریقہ ہے، حتیٰ کہ کچھ علماء نے اس کو سننے پر بھی زیادہ ترجیح دی ہے، کیونکہ جب شیخ پڑھ رہا ہوگا تو کوئی اس کی غلطی نہیں نکال پائے گا، لیکن جب شاگرد پڑھ رہا ہوگا تو شیخ دھیان سے سنے گا اور کہے گا کہ یہاں پر غلط ہے. تو اسی لیے کچھ نے کہا ہے کہ القراء علی الشیخ یہ اعلیٰ ہے سننے سے، لیکن بہرحال سننا زیادہ اکثر نزدیک زیادہ اعلیٰ ہے شیخ پر پڑھنے سے. دوسرا طریقہ ہے الاجاز، تیسرا الاجازہ، کہ شیخ اپنے شاگردوں کو اجازت دے کہ یہ حدیث یا یہ حدیثیں مجھ سے روایت کرو، تو یہ اجازہ ہے، اور اس کے اندر اس کی بہت ساری قسمیں ہیں. اس کے علاوہ چوتھا طریقہ المناولہ، شیخ اپنے شاگرد کو کتاب دے کہ یہ کتاب ہے میری، اس کے اندر میری حدیث ہے میری سند کے ساتھ. اب اس کی دو قسمیں، ایک یہ کتاب دیتے ہوئے کہے کہ یہ میری کتاب ہے اس کو روایت کرو، تو یہ طریقہ صحیح ہے، اور ایک طریقہ ہے کہ کتاب لے لو، یہ میری کتاب ہے اس کے اندر میری حدیثیں ہیں، لیکن اجازت نہیں ہے. تو یہ صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے، اس میں کچھ اختلاف ہے. چوتھا پانچواں طریقہ الکتاب، لکھنا، یعنی شیخ اپنے شاگرد کو یا کسی کے پاس خط لکھے اور اس کے اندر حدیثیں ہوں سند کے ساتھ، تو یہ کتاب. لیکن اس میں شرط علماء بیان کرتے ہیں کہ جس کے پاس خط پہنچا ہے، کتاب پہنچی ہے لکھی ہوئی، وہ شیخ کے
خط کو جانتا ہو، اس کے لکھاوٹ کو پہچانتا ہو تو یہ شرط ہے، تب قبول ہو سکتی ہے۔ اسی طرح چھٹی شرط ہے، چھٹی قسم ہے جس کے ذریعے آدمی یا شاگرد اپنے شیخ سنتا ہے، الاعلام، خبر دینا، یعنی شیخ کہہ کے یہ میری حدیثیں ہیں، یہ میں نے حدیثیں لی ہیں اور روایت کی ہیں، یہ خبر دے دے۔ اب جو سن رہا ہو شاگرد ان حدیثوں کو روایت کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے؟ اکثر کے نزدیک نہیں کر سکتا ہے خبر دینے سے، کیونکہ ہو سکتا ہے اس میں صحیح بھی ہوں اور ضعیف بھی ہوں۔ اور ساتویں قسم ہے الوصیہ، شیخ مرنے کے بعد وصیت کرے کہ یہ میری کتاب فلاں آدمی کو میں دے رہا ہوں، وہ روایت کرے گا، تو اس میں بھی اختلاف ہے، اکثر کے نزدیک یہ صحیح نہیں ہے۔ اسی طرح الوجادہ، کہ کتاب کسی شیخ نے لکھی حدیث میں اور سندوں کے ساتھ، اب کسی نے اس حدیث کو پڑھ لیا اور اس کتاب کو، اب اس کو روایت کرے نہ کرے، اکثر کے نزدیک روایت نہیں کر سکتا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ اگر وہ پہچان لے کہ کس کی کتاب ہے تو پھر روایت کر سکتا ہے۔ تو یہ آٹھ طرق ہیں جس کے ذریعے شاگرد اپنے شیخ سے حدیث کو روایت کرتا ہے۔ ایک ہے السماع، سننا، دوسرا ہے القراء یا عرض، شیخ پر پڑھنا، تیسرا ہے الاجازہ، چوتھا ہے الکتاب، المناولہ۔ تو یہ چار طریقے علماء کے نزدیک جائز ہیں، اکثر کے نزدیک۔ پہلے سننا اور قراء یہ زیادہ اعلیٰ ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے۔ تیسرا ہے اجازہ، جمہور کے نزدیک یہ طریقہ صحیح ہے اور روایت صحیح ہوگی۔ چوتھا طریقہ ہے مناولہ، اس میں اختلاف ہے، اگر اجازت کے ساتھ ہے تب صحیح ہے۔ اور اس کے علاوہ پانچواں ہے الکتاب، لکھنا، یہ بھی اگر اس کے شرائط پائے جائیں تب صحیح ہوگا۔ اس کے بعد اعلام اور وصیہ، خبر دینا اور وصیت کرنا اور پا جانا کسی کتاب کو، یہ اکثر نزدیک اس کا اعتبار نہیں ہے، لیکن بہرحال آٹھ طریقے ہیں۔ ان طریقوں سے آدمی یا شاگرد اپنے شیخ سے حدیث کو روایت کرتا ہے۔ تو جب یہ چار طریقے اکثر نزدیک پائے جائیں کسی شاگرد میں اپنے شیخ سے روایت کرنے میں، تو حدیث صحیح ہو جائے گی، یہ حدیث یعنی متصل ہوگی۔ تو ایک شرط پائی جائے گی، صحیح حدیث کی شرط ہے کہ وہ حدیث کیا ہو، متصل ہو۔ دوسری شرط ہے کہ وہ حدیث کے راوی کیا ہوں، عادل ہوں۔ عادل کا معنی ہے، عدل کا معنی، ایک معنی ہے کہ عدل وہ شخص جو حرام کاموں سے بچتا ہو اور واجبات کرتا ہو، عدل کا معنی وہ راوی جو حرام کاموں سے بچتا ہو اور واجبات کو کرتا ہو۔ دوسرا معنی ہے کہ عدل کا معنی جس کی نیکیاں زیادہ ہوں اور برائیاں کم ہوں۔ تیسرا معنی ہے کہ عدالت یا عدالت کا معنی کہ ایسا ملکہ جو انسان کو پرہیزگاری پر ابھارے، نیکیوں پر ابھارے۔ اور چوتھا جو اکثر کے نزدیک ہے کہ عدل سے مراد وہ مسلمان، عدل وہ راوی ہو، راوی ہے جو مسلمان ہو، بالغ ہو، عاقل ہو، فسق کے کاموں سے بچنے والا ہو اور مروت کے خلاف کہ کام کرنے والوں سے، کام سے بچنے والا ہو، جو انسانیت کے خلاف کام ہو وہ نہ کرتا ہو۔ تو عدل دوسری شرط ہے صحیح حدیث کے اندر، کہ وہ حدیث کیا ہو، وہ حدیث متصل ہو اور اس کے راوی عادل ہوں۔ عادل سے مراد وہ راوی مسلمان ہوں، اس کا مطلب کافر کی روایت کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ اگر کافر حدیث کو بیان کر رہا ہے تو اس کی روایت مردود ہے۔ تو پہلی شرط ہے کہ راوی سند متصل ہو اور اس کے راوی عادل ہوں، اور عادل کا معنی وہ راوی مسلمان ہو، کافر کی روایت مقبول نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کفر کی حالت میں اس نے حدیث کو سنا ہے تو ادا کر سکتا ہے جب مسلمان ہو تب۔ تو اسلام شرط ہے جب آدمی روایت کرے تب۔ جبیر بن مطعم نے جو حدیث سنی ہے، یہ جبیر بن مطعم نے جب یہ اللہ کے رسول کی یہ قرآن سنی، اس حال میں وہ کفر میں تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، تو جب انہوں نے ادا کیا وہ مسلمان تھے۔ تو ادا کرنے کے لیے شرط ہے کہ آدمی مسلمان ہو۔ کافر حدیثوں کو سن سکتا ہے لیکن بیان کرنا اس کی قبول نہیں کی جائے گی جب تک وہ مسلمان ہو، مسلمان نہ ہو۔ تو عدل کا معنی، عادل کا معنی وہ راوی مسلمان ہو، بالغ ہو، یعنی بالغ کا معنی آدمی بلوغت کو پہنچ چکا ہو، اور بلوغت کی علامت 15، عمر کے اعتبار سے اکثر نزدیک 15 سال ہے، اور اس کے اندر اور بھی علامتیں بیان کی گئی ہیں کہ آدمی کو احتلام ہو جائے، اسی طرح داڑھی کے باہر نکل آئے، یہ مرد کے بارے میں، اور عورت کے بارے میں مزید حیض یا حمل ٹھہر جائے، تو یہ بلوغت کی علامت اور نشانیاں ہیں۔ تو علماء بیان کہتے ہیں کہ حدیث کا راوی وہ بالغ ہو، لیکن یہ اکثر نزدیک۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں، اگر راوی ممیز ہے
یعنی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، اگر کہ 10-12 سال کا ہے، بالغ نہیں ہے، تب بھی اس کی روایت قبول کی جائے گی۔ اور اسی طرح یہ حدیث ادا کرنے کی شرط ہے، لیکن بچپن میں وہ حدیث کو سن سکتا ہے۔ جیسے کہ محمود بن ربی رضی اللہ عنہ چھوٹے صحابی تھے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھے میرے اوپر کلی کی پانی کی اس حال میں کہ میں 5 سال کا تھا، ورنہ ابن خمس سنین اور میں 5 سال کا تھا۔ تو انہوں نے یہ قصہ یاد کیا جبکہ ان کی عمر 5 سال تھی، اور اس حدیث کو انہوں نے بیان کیا۔ تو یہ بلوغت شرط ہے جن کے نزدیک وہ ادا کرنے کے لیے، اخذ کے لیے نہیں۔ اور کچھ علماء کے نزدیک، اور یہ صحیح بھی ہے، کہ اگر ممیز ہے، سمجھ بوجھ رکھتا ہے، تو اس کی روایت قبول کی جا سکتی ہے، بالغ نہ بھی ہو تو۔ یعنی سچ کو سچ سمجھتا ہو، جھوٹ کو جھوٹ سمجھتا ہو، تو اس صورت میں اس کی روایت قبول کی جا سکتی ہے۔ بہرحال لیکن بلوغت شرط ہے، جیسے کہ بیان کیا گیا، وہ راوی مسلمان ہو، بالغ ہو، عاقل ہو، عقل مند ہو۔ پاگل کی روایت نہ تو اس کی اخذ کی قبول کی جائے گی، اور نہ ہی جب بیان کرے گا تب قبول کی جائے گی، کیونکہ وہ سمجھ بوجھ رکھتا ہی نہیں ہے۔ تو عقل بھی شرط ہے، مسلمان ہو، بالغ ہو، عاقل ہو، فسق کے کام سے محفوظ ہو۔ فسق کہتے ہیں بڑے بڑے گناہوں سے بچنے والا ہو، یعنی چور نہ ہو، زانی نہ ہو، بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرنے والا نہ ہو۔ تو اگر کوئی راوی وہ بڑے گناہ میں مرتکب ہے، تو اس صورت میں اس کی روایت قبول نہیں کی جائے گی۔ تو اس کا مطلب کہ راوی امانت دار ہو، دیندار ہو، اخلاق والا ہو۔ اور اس کے اندر ایک اور جزیہ ہے کہ وہ مروت کے خلاف کام کرنے والا نہ ہو، انسانیت کے خلاف کام کرنے والا نہ ہو، لیکن یہ شرط ضروری نہیں ہے۔ یعنی انسانیت کے خلاف کام، راستے میں کھانا یا اسی طرح زیادہ باتیں کرنا، زیادہ ہنسنا، یہ مروت کے خلاف چیز ہے، مروت کے خلاف چیز ہے، لیکن اس سے راوی مجروح نہیں ہو جائے گا۔ لیکن اہل علم نے حدیث کے راوی زیادہ اعلیٰ اور اونچا ہو، اس کے لیے یہ چیز بیان کی گئی ہے، ورنہ اس طرح کے کچھ راوی اس کے اندر چیزیں پائی جاتی ہیں۔ تو یہ جو مروت کے خلاف ہے، یہ ضروری شرط نہیں ہے، لیکن 4 ضروری ہیں: مسلمان ہو، بالغ ہو، عاقل ہو، اور فسق کے کاموں سے بچنے والا ہو۔ تو گویا کہ حدیث کا راوی اخلاق والا راوی ہوتا ہے۔ اس کے بعد تیسری شرط ہے صحیح حدیث کی تعریف میں، کہ وہ راوی کیا ہوں، ضابط ہوں، یعنی مکمل اور کامل حفظ والے ہوں۔ یعنی انہوں نے حدیث کو یاد کیا ہے، تو حدیث کو جب سنائے تب بھولتا نہ ہو، حدیث کے اندر تبدیلی اور تغیر نہ کرتا ہو۔ حفظ کو کیسے جانیں گے اہل علم؟ یعنی 100 حدیثیں انہوں نے یاد کی ہیں، 100 حدیثیں انہوں نے روایت کی ہیں۔ اب اس کی حدیثوں کو دوسرے جو بڑے بڑے حفظ والے ہیں، امام مالک ہیں، شعبہ ہیں، وغیرہ وغیرہ، ان کی حدیثوں پر پیش کیا جائے گا۔ اگر یہ حدیثیں برابر ان کی طرح ہیں، تو راوی حافظ ہے۔ اگر 5 حدیثوں میں 5% میں وہ غلط کر رہا ہے، تب بھی راوی کیا ہے، صحیح ہے۔ لیکن اگر 50 سے کم یا 50 میں غلطی کر رہا ہے، تو راوی ضعیف ہو جائے گا، اور اس کا حفظ کمزور ہوگا، اور اس کی روایتیں قبول نہیں کی جائے گی۔ تو تیسری شرط ہے صحیح حدیث کی تعریف میں، کہ وہ راوی، اس کے راوی ضابط ہوں، حفظ والے ہوں۔ اور ضبط کی 2 قسمیں ہیں: ضبط صدر اور ضبط کتاب۔ سینے کے اندر یاد کیا ہو، یعنی جب سے آپ نے اپنے شیخ سے حدیث کو سنا ہے، اچھی طرح سے اس کو یاد کریں جب تک ادا نہ کریں، اچھی طرح یاد کریں جب تک آپ اس کو ادا نہ کر لیں۔ یہ حدیث ضبط کی تعریف ہے، حدیث کے اندر ضبط کی تعریف ہے۔ ضبط کتاب، آپ نے حدیث کی کتاب لی ہے، اس کے اندر آپ کی حدیثیں ہیں، اور آپ نے اس کو اچھی طرح سے محفوظ کیا ہے، کسی نے اس کے اندر تبدیلی اور تغیر نہیں کی ہے، تو اس صورت میں جو اس کتاب کے اندر حدیثیں ہیں، آپ ان کو بیان کر سکتے ہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ کتاب کے پاس محفوظ ہو، اس کے اندر کسی طرح کی تبدیلی اور تغیر نہ ہو، کیونکہ کچھ کتابوں کے اندر دوسرے لوگ تبدیلی اور تغیر کر ڈالتے تھے، اور اس کی وجہ سے وہ حدیث ضعیف ہو جاتی تھی۔ اللہ رب العالمین، دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث کا علم سیکھنے کی توفیق دے، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں صحیح اور ضعیف پہچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔